سورہ حشر کی فضیلت، حضرت عرباز رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سونے سے پہلے مسبحات سورتوں کو پڑھا کرتے تھے اور فرماتے تھے کہ ان میں ایک آیت ہے جو ہزار آیتوں سے بہتر ہے۔ اس ایک آیت سے مراد علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ افضل آیت سورہ حدید کی آیت ہے، هو اللہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء عليم، جن سورتے کے شروع میں سبح یا یسبح آیا ہے۔ حدیث میں ان کو مسبحات سے تعبیر فرمایا ہے، اور ایسی چھ سورتیں ہیں، سورہ حدید، سورہ حشر، سورہ صف، سورہ جمعہ، سورہ تغابن اور سورہ اعلیٰ۔